کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کسی اور کا یہ رتبہ، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا، انہیں خلق کرے خود ہی دست خود را، انہیں خلق کر کے نازا، ہوا خود ہی دست خود را، کوئی شاہ ایسا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا، کسی وہم نے صدا دی، کوئی آپ کا واصل، کسی وہم نے صدا دی، کوئی آپ کا ماسل، تو یقین پکار اٹھا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا، میرے طاق جان چراغ جل رہے ہیں، میرے طاق جان میں نسبت کے چراغ جل رہے ہیں، مجھے خوف تیرگی کا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، کوئی مثل مصطفیٰ کا.
سرے سے نسبت میرے دامن طلب کو ہے انہی کے در سے نسبت کسی اور در سے رشتہ کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کبھی تھا نہ ہے کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کسی اور کا یہ رتبہ کسی اور کا یہ رتبہ کبھی تھا اشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. حرام کام. ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم فرماؤ آؤ میں تمہیں پڑھ کر سناؤں جو تم پر تمہارے رب نے حرام کیا ہے، یہ کہ اس کا کوئی شریک نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرو اور اپنی اولاد کو قتل نہ کرو مفلسی کے باعث، ہم تمہیں اور انہیں سب کو رزق دیں گے، اور بے حیائی کے پاس نہ جاؤ جو ان میں کھلی اور چھپی ہیں، اور جس جان کی اللہ نے حرمت رکھی اسے ناحق نہ مارو، یہ تمہیں حکم فرمایا کہ تمہیں عقل ہو. سے یو کم آئی ول ریہرس ٹو یو واٹ یور لارڈ ہیز فار بڈن ٹو یو دیٹ یو ایسوسیٹ ناٹ اینی ون ود ہم اینڈ دیٹ یو ڈو گڈ ٹو پیرنٹس and that you kill not your children because of poverty. We shall provide for you and for them, and that you approach not shameful deeds, whichever them is open and whichever is hidden, and slay not unjustly the life which Allah has made sacred. This has He ordered you, that you may understand.